میں گھر بنانے کے لیے کیا کرنا گورنمنٹ نیکسٹ بجٹ میں زیادہ بجٹ میں حصہ ثابت کرنا، یہ گورنمنٹ سے استعمال لوگوں ہوتا لوگوں سے جو بھلے بولا یہ میتری ہونا ہے، ہر مذہب کے درمیان جھگڑا نہیں ہونا، الگ مذہب تو مذہب تو الگ الگ چلتے ہیں لیکن انسان ہے انسانیت میں ایک ہی ہونا چاہیے، میدان ہونا چاہیے، سکون ہونا چاہیے اور برکت ہونا چاہیے۔ ہاں بھارت میں جو ہے سب بھائیوں کو وہ یہ دین دے کے یہ بار دین ہے وہ بار دین ہے، یہ سنسکار تو بہت طبقہ مختلف طبقہ ہے، آپ دیکھو آپ ایک سفید کپڑا پہنا ایک کالا کپڑا پہن لیا، آپ ایک تو کھانا کھائے گا اور ایک تو نہیں کھائے، یہ تو سنسکار ہے، یہ سنسکار دیکھ کر یہ بھارت دین یہی بنا، بھارت میں جو ہے وہ سب بھارت دین ہے، یہ سب بھارت کا خدمت بھی بہت بڑھیا۔